السلام علیکم ورحمت اللہ، کیا حال ہے دوستو؟ آج بھی رمضان مبارک ہے اور اعتکاف کا دن ہے، ماشاءاللہ. السلام علیکم جناب. ماشاءاللہ ساری مسجد وچ تقریباً 9 بندے اعتکاف کر رہے نے اور تقریباً 4-5 بچے نے، بالکل ماشاءاللہ بڑی خوشی دی گل ہے. یہ ساری جامع مسجد گلزار مدینہ. ماشاءاللہ بڑی خدمتگار نو مسجد تے، ٹھیک ہے، اج اعتکاف نہ دین ہے، اعتکاف دے اچھے اسی اگے نا مسجد وی تھوڑا تھوڑا جو لوگ بڑھائیے تے ماشاءاللہ جی تو جی بالکل انشاءاللہ اتفاق پہ رہے ہیں. کتنے بندے بیٹھ رہے ہیں اعتکاف ساری مسجد وچ؟ تقریباً 10 بندے بیٹھ. ماشاءاللہ جی 10 بندے اعتکاف بیٹھ رہے ہیں ساری مسجد وچ. اس واسطے اج اعتکاف نے والے نو ویڈیو بنا رہے ہیں، یوٹیوب چینل سبسکرائب کرے اور ویڈیو لائک کرے، شیئر کرے اور تمام سارے نال ملانے، جڑے کوئی ملے تو ٹھیک ہے، جن نہیں ملے تو ملے صحیح ہے. او ایتھے صحیح ایتھے ملا جی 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 اعتکاف بیٹھ رہے ہیں ماشاءاللہ. اے بچہ بھی اعتکاف بیٹھ رہے ہیں منڈو جی، یہ میرا پنچارا بھی ہے، دوست بھی ہے ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، سارے واسطے دعا کرے، بہت شکریہ. ماشاءاللہ اللہ پاک قبول کرے، مسجد وچ تقریباً 10 بندے اعتکاف بہ رہے ہیں، اعتکاف والے تمبو داخل لگے نے. چینل سبسکرائب کرے، یوٹیوب چینل میرا سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، لائک کرے، شیئر کرے، ٹھیک ہے. تسی میری ویڈیو نہ دیکھنے ادھر اے سارے بھائی جناب سبیا ہو گئے ماشاءاللہ، چھٹی ہے ویر بھائی ماشاءاللہ، اے ادھر پکڑ ہوئی زمیر ہے تو منیر تو السلام علیکم. نو بندے مل رہا ہے اور سعید بھی بلاؤ.
اور جڑا بندہ ہے چار اے رضوان اعتکاف والا کوئی سعید کی بلان ملی ہے سعید ماشاءاللہ یہ ہمارے رشید بھائی ہیں ادھر ادھر سب میں ادھر میری تصویر صحیح آ رہی ہے بالکل کلیئر ٹھیک ہے السلام علیکم ماشاء اللہ جی اعتکاف تقریباً 9 بندے بہ رہے ہیں اس ٹائم مسجد میں ٹھیک ہے باقی تمہیں تھوڑا جہا دکھا دیں جامع مسجد گلزار مدینہ ماشاء اللہ اعتکاف والوں جناب خدا حافظ کر چھوڑے ساڑھے واسطے دعا ہی کر سن ماشاء اللہ